کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معراج کی شب جب میں آسمانوں پہ گیا تھا تو میں ملا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو, فقال یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تو انہوں نے مجھے مخاطبہ کرتے ہوئے کہا کہ اے پیارے محبوب جب آپ واپس جائیں گے تو اپنی امت کو میرا سلام دینا, اور حضور نے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے کہ یہ سلام امت کو پہنچا گیا, تو جن تک ابھی تک نہیں پہنچا تھا آج ان تک یہ سلام پہنچ گیا, تمہیں مبارک ہوا تمہیں حضرت ابراہیم نے سلام بھیجا, اور سلام بھیجا بھی حضور کے ہاتھ